सबसे पहले तो मैं शुक्र गुजार हूं परवरदिगार का, उस रब का और उस सवाम का जिसने, जिन लोगों ने हमें मैंडेट देकर डॉक्टर साहब डॉक्टर ऐवान में भेजा। आप चेक कर लें उसको डॉक्टर आरिफ अरबी साहब। जी जी, जिन हालात में तपती हुई धूप में कतारों में लोग खड़े हुए, हम सबको उन्होंने वोट दिया। जनरल स्पीकर, हालात भी ऐसे थे, दहशत का आलम, गर्मी का आलम, भूख प्यास में कतारों में खड़े रहते थे। बड़ी उम्मीदों से हमें और आपको उन्होंने यहां पर भेजा जनरल स्पीकर। और एक हम हैं जो इस तरह के एयर कंडीशन माहौल में भी दो घंटे भी हम एक कतार में खड़े नहीं हो सकते। जो मैंडेट हमें दिया गया, हालांकि जो नतीजे आए हैं वो उसके बरक्स आए हैं। कुछ आरओ के नजर हो गए, कुछ फॉर्म 45 के नजर हो गए। एहतजाज हक है, हमने भी एहतजाज किया, एहतजाज करने का हक हर किसी को है। लेकिन सोचने की बात यह है जनाब स्पीकर साहब कि जब किसी के चंद वोट गायब हो जाते हैं तो इस तरह के एहतजाज किए जाते हैं। उनसे जाके कोई पूछे जिनके बच्चे गायब हो गए हैं, वो किस तरह का एहतजाज करें? उन माओं से जाके पूछें जिनके बच्चों की मशकशुदा लाशें वहां पे गिराई जाती हैं, वो कौन सा एहतजाज करें? उन बहनों से जाके पूछें कि जब उनकी डोलियां नहीं उठ सकती कि जब तक उसका भाई वापस नहीं आ जाए, वो कौन सा एहतजाज करें? और जब हमारे लोग एहतजाज करते हैं तो कहते हैं आप मुल्क के गद्दार हैं, आप आईन को नहीं मानते, आप कानून को नहीं मानते। यही है कानून, यही है आईन। सबसे पहले तो मैं उस दिन के कहे हुए अल्फाजों को मैं वापस लूंगा कि मैंने गलती की कि इस तरह के अल्फाज कहे, उनको मैं वापस लेना चाहूंगा, क्योंकि अब मुझे भी इन रेलों में शायद जाना पड़ेगा आप लोगों इन माजरत के साथ, उन लोगों के साथ। जनाब स्पीकर, प्राइम मिनिस्टर साहब तो मौजूद नहीं है, मैंने उनको अभी तक मुबारकबाद भी नहीं दी और अभी नहीं दूंगा मैं उनको मुबारकबाद। वो कब दूंगा? जब वो अपने फराइज को खुशी से, खुश असलूबी से अंजाम दे पाएंगी। अभी तक तो वो स्टार्टिंग लाइन पे हैं, फिनिशिंग लाइन अभी तक बहुत दूर है। इसमें हर्डल्स हैं, इसमें रुकावटें होंगी, और जब वो उस मकाम पर पहुंचेंगे और हम और आप भी जब अपने फराइज अंजाम देने में कामयाब होंगे तो फिर हम सब मुबारकबाद के मुस्तहिक होंगे जनाब स्पीकर। वो प्राइम मिनिस्टर साहब हमेशा कहते हैं ना अपने जलसों में कि अभी तो पार्टी शुरू हुई है, अभी तो पार्टी शुरू हुई है, ये इसको और आगे जाना होगा। अभी तक तो हम इम्तिहान के मराहल में, हम इम्तिहान में कामयाब नहीं हुए हैं। उम्मीद करते हैं कि 5 सालों से पहले जो वायदे, जो इकरार, जो कमिटमेंट हमने लोगों से किए या इस ऐवान में किए, पब्लिक से किए, उन पर हम खुदावंद ताला हमें तौफीक दे कि हम उन पर पूरा उतरें। जनरल स्पीकर साहब, जब तक के मुंतखब अराकीन, चाहे उनका किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से ताल्लुक हो, किसी भी बेंचेस से उनका ताल्लुक हो, हुकूमती बेंचेस या अपोजिशन बेंचेस से, वो मिल बैठकर एक नेशनल एजेंडे की तरफ नहीं जाते और हमें बैठकर एक नेशनल एजेंडा तय करना होगा। बाहर इसके हम भी यहां से चीखते रहें, उधर से भी लोग चीखते रहें, बाहर से भी लोग चीखते रहें, यह सिलसिला आगे चलने वाला नहीं जनाब स्पीकर।
اور اس کے لیے ضروری اور اہم جز جو ہیں، ایک آزاد خود مختار پارلیمنٹ، ایک آزاد اور خود مختار عدلیہ۔ ہمارے میڈیا کے دوست بھی خالی ہو گئے سب، چلو۔ ایک آزاد میڈیا، آج کی جو میڈیا کی ہم صورتحال دیکھ رہے ہیں، بڑی معذرت کے ساتھ جنرل سپیکر، جنرل مشرف کے ڈکٹیٹر رول میں بھی ہم نے میڈیا کی وہ حالت نہیں دیکھی جو آج ہم دیکھ رہے ہیں۔ کیا ہم جمہوریت کی طرف جا رہے ہیں؟ ہم خود جمہوریت کی اس گاڑی کو گھسیٹتے ہوئے ڈکٹیٹروں کی گود میں جا کے پھینکنا چاہتے ہیں؟ تو کیا ہم جمہوریت پسند کہلانے کے لائق ہیں؟ نہیں، قطعاً نہیں۔ ہم نے میڈیا پر پابندیاں لگا دی ہیں، عدلیہ کے بارے میں، ناانصافیوں کے بارے میں بات کریں تو کنٹیمپٹ آف کورٹ، حق کے ناحقی کے خلاف بات کریں جو غدار مجرم، تو کس کے بارے میں ہم بات کریں جنرل سپیکر صاحب؟ کن کے بارے میں ہم بات کریں؟ ظلم و زیادتیوں کے بارے میں بات کرتے ہیں جناب سپیکر، پھر بھی ہم پہ الزامات لگائے جاتے ہیں۔ ایک اور، یہ الیکشن ایک واحد الیکشن نہیں ہے جس پر کوئسچن مارکس تھے۔ ہاں، یہ اور بات ہے کہ اس دفعہ کے جو الیکشن ہیں، میں خود الیکٹ ہوا ہوں۔ سب سے پہلے تو میں یہ گزارش کروں گا کہ جس حلقے سے میں منتخب ہوا ہوں، وہاں کے الیکشن کو جو ہے کھولا جائے، پولنگ کو وہاں پہ دیکھا جائے کہ داندلی ہوئی، کیا میں داندلی سے کامیاب ہو کے آیا ہوں۔ اور اسی طرح، کہنے کا مطلب یہ تھا کہ شکایتیں ہر طرف سے آ رہی ہیں، تو میری پرائم منسٹر سے اور آنے والی کیبنٹ سے ان سے یہی گزارش ہوگی کہ ایک کمیشن بنایا جائے، جس کسی کی بھی شکایت ہیں، چاہے کسی بھی حلقے میں، ان کے وہ حلقے کھول دیے جائیں۔ کم سے کم یہ مرحلہ آپ کا 3-4 مہینے میں یا کم سے کم 1 سال میں تو حل ہو سکتا ہے۔ اور یہ جو آندھی یا طوفان جو اٹھنے والا ہے، جو یہ غیر جمہوری قوتوں کی طرف سے، اس کو آپ کسی حد تک روک سکتے ہیں۔ اور دوسری بات جنرل سپیکر، میں ان مسائل کی طرف آؤں گا جن کی بنیاد یا جو مینڈیٹ دے کر ہمیں آج اس ایوان میں بھیجا گیا ہے۔ کیوں کر ہم نے اس حکومت کو سپورٹ کیا یا اس کے ساتھ تعاون کیا؟ سب سے پہلا نقطہ ہے جناب اسپیکر، جو 6 نکات ہم نے پیش کیے تھے، اس میں تھے مسنگ پرسنز کی بازیابی۔ جناب اسپیکر صاحب، یہ جو میں لائے ہوں، یہ پروونشل اسمبلی کا بجٹ نہیں ہے، یہ نیشنل اسمبلی کا بجٹ نہیں، یہ ہمارے 5,000 سے زیادہ مسنگ پرسنز کی فہرست ہے۔ اور یہ فہرست ایک بار نہیں، کئی بار گزشتہ حکومتوں کے سامنے ہم نے گڑ گڑا کر ان کے سامنے پیش کی، لیکن کوئی عمل نہیں ہوا اس پر۔ آج ایز اے ریکارڈ، کہ یہ ریکارڈ میں رہے، پانچ ہزار 128 لوگ ہیں جو صرف اور صرف بلوچستان سے مسنگ ہیں۔ ان میں بزرگ بھی ہیں، ان میں بچے بھی ہیں، ان میں خواتین بھی ہیں۔ سندھ، خیبر پختونخوا کی آواز تو یہاں سے سنائی دی جاتی ہے، تھاٹا کے علاقوں کی آوازیں اس ایوان کے سامنے بھی گونجی ہیں۔ جناب اسپیکر، کچھ دن پہلے ایک نوجوان جو 4 سال کے بعد واپس گھر پہنچا، تو ان کے فیملی کے ارکان نے مجھے فون کیا، بڑے خوش تھے، کہتے تھے کہ صاحب 4 سال کے بعد ہم عید منائیں گے اس بار۔ تو سوچیں ان لوگوں کے لیے جو 10-10 سالوں سے غائب ہیں، اور اس کا دکھ، اس کا احساس اس کو ہوگا جو وہ خود اس خوف سے گزرا ہو۔ میں خود 40 سال سے اپنے بھائی کی لاش تلاش کر رہا ہوں جو آج تک نہیں ملی ہمیں۔ کون ہے اس کے ذمہ دار؟ کیا
کیا اس کا بھی ذمہ دار میں سی آئی اے کو کہوں، را کو کہوں، موساد کو کہوں، کس کو کہوں اس کا الزام، کس پر ڈالوں وہ الزام میں؟ جناب اسپیکر، دس دس سالوں سے جو لوگ غائب ہیں ان کی منگیتریں ابھی تک بیٹھی ہوئی ہیں. یہ ہماری روایت ہیں بلوچوں کی، پشتونوں کی، سندھیوں کی، کہ جب تک کہ وہاں سے وہ انفارم نہیں کیا جاتا کہ وہ مر گیا ہے یا اس کے لیے آپ انتظار نہ کریں، جب تک وہ بیائی نہیں جاتی، وہ ابھی تک پتہ نہیں کہ وہ شادی شدہ ہیں یا بیوہ کر دی گئی ہیں، وہ ابھی تک انتظار میں بیٹھی ہیں. جناب اسپیکر، اگر وہ مار دیے گئے ہیں تو کم سے کم ہمیں اطلاع تو دی جائے، کم سے کم اس عید پر ان کے رشتہ دار اگر نیا جوڑا کپڑے کا نہیں پہن سکتے، اس کی قبر پر اس کی بہن کی جو شادی کے لیے دوپٹہ جو بنایا گیا ہے اس کی قبر پر تو چڑھا سکتی ہے؟ جناب اسپیکر، اگر وہ باپ لٹھے کا ایک جوڑا اپنے لیے جو خریدا ہے اس کی سربریدہ اور مسخ شدہ لاش اس کے حوالے کر دیں تو وہ کم سے کم اس جوڑے کے بدلے وہ کفن تو پہنا سکے اپنے بچے کو. کس کے سامنے ہم یہ فرائض دے کریں جناب اسپیکر؟ ہماری تو گلے بیٹھ گئے ہیں، لیکن حکمرانوں کے کان سروں پر جو جوں تک نہیں رینگتی، کس سے گلا کریں ہم؟ ہماری عزتیں محفوظ نہیں. ہم وہ قوم تھے جہاں پر ہمارا دشمن بھی آتا تو ہم اس کو عزت کی نگاہ سے دیکھتے تھے. آج ہماری سرزمین پر ہماری عزتوں کو تار تار کیا جا رہا ہے. جب ہم اس طرح کا لہجہ اختیار کرتے ہیں جناب اسپیکر تو کہتے ہیں آپ ملک کو نہیں مانتے، آپ قانون کو نہیں مانتے، آپ آئین کو نہیں مانتے. تو کیا کون سا وہ آئین ہے جو میری عزت بچا سکے؟ کون سا وہ آئین ہے جو میرے بچھڑے ہوئوں کو مجھے دلا سکے؟ کون سا آئین ہے جو آنے والے دنوں میں مجھے یہ گارنٹی دے کہ کوئی بھی شخص چاہے جتنا ہی باز طاقتور کیوں نہ ہو وہ میری عزت میری غیرت کی طرف جو ہے آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھ سکے؟ ہے کوئی اس ملک میں قانون؟ ہے کوئی اس ملک میں ایسا آئین جو مجھے یہ گارنٹی دے سکے؟ جناب اسپیکر، خدا کے لیے رحم کریں صوبے پر. خدا کے لیے اگر اس کو ساتھ چلانا چاہتے ہیں آپ لوگ، 70 سالوں سے میں حلفاً کہتا ہوں کہ آپ لوگوں نے بلوچستان کو ساتھ چلانے کی کوشش ہی نہیں کی. ہر وقت آپ لوگوں نے بلوچستان کو جو ہے گھسیٹنے کی کوشش کی ہے. اب ہم گھسیٹنے والے نہیں، چلائیں گے تو ساتھ چلیں گے، نہیں چلائیں گے تو ہم اپنی جگہ پر بیٹھے رہیں گے جناب اسپیکر. اور آنے والے ادوار میں جو بھی کوئی نقصانات ہوئے کم سے کم یہ ایوان آج کا یہ دن گواہی دے گا کہ پھر اس کے ذمہ دار ہم نہیں ہوں گے. جناب اسپیکر، کہیں سنا ہوگا آپ نے اجتماعی قبریں؟ یہ وہ بلوچستان تھے جناب اسپیکر جو سونا اگلتا تھا، یہ وہ بلوچستان ہے جو تانبا اور چاندی اگلتا ہے. آج کے دور میں وہ اپنے نوجوان بیٹوں کی لاشیں جو ہے اگلتا ہے اجتماعی قبروں سے. یہ صلہ ملا ہے ہمیں ان ملک کی، اور ہر بار بھی آتے ہیں ہم آپ کے سامنے اس ایوانوں میں، ان ایوانوں میں ہم نے وفاداری کی قسمیں بھی کھائی ہیں، لیکن کسی کو یقین ہی نہیں آتا. وہ یقین کا پیمانہ ہمیں بتائیں کہ وہ کون سا پیمانہ ہے، معیار ہے جس پر ہم پورا اتریں، پھر ہم آپ ان لوگوں کو ہم پر یقین آئے گا. ایک لسٹ تو میں نے آپ کو مہیا کر دی جناب اسپیکر. دوسرا جو ہمارا نقطہ تھا گودر کا مسئلہ، جہاں پر ایک ہم ترقی کے قطن خلاف نہیں، لیکن وہ ترقی جہاں میں سمجھوں کہ میری شناخت میری آئیڈینٹیٹی خطرے میں پڑے گی، میں اس ترقی کو کبھی قبول نہیں کروں گا. میری شناخت
मेरी पहचान है और मेरी पहचान की वजह से मैं आज यहां पर भी मौजूद हूं और आज मुझे इज्जत भी मिल रही है मेरी उस पहचान और मेरी बलूचिस्तान से ताल्लुक रखने की वजह से मुझे मिल रही है। जब तक के ऐसी कानून साजी नहीं की जाती, सीपेक के नाम, सीपेक का तो बड़ा चर्चा सुना होगा, ग्वादर का भी नाम सुना होगा, काफी मेरे ख्याल में हमारे पार्लियामेंटेरियन ग्वादर भी गए होंगे, तरक्की के बुलंद बाग नारे सुने होंगे, लेकिन आज वो ग्वादर पीने के पानी के लिए मोहताज है जनरल स्पीकर। बिजली वो जो ईरान से आ रही है, हम पता नहीं अपने आप को बेवकूफ बना रहे हैं, दुनिया को बेवकूफ बना रहे हैं। हम तरक्की तो दे रहे हैं लेकिन बिजली नहीं दे पा रहे। हम तरक्की के हमने मीनार खड़े कर दिए लेकिन वहां पीने के लिए पानी नहीं। हमने तरक्की की जो है सनतें लगा दिए लेकिन अभी तक वहां पर जो है चूल्हे जो है लकड़ियों से जलते हैं। इन तीन चीजों के बगैर कौन सा ऐसा मुल्क है, कौन सा ऐसा गांव, मैं मुल्क की बात कर रहा, शहरों की बात नहीं करता हूं। इन तीन चीजों को निकाल दें जनाब स्पीकर, गांव बर्बाद हो जाते हैं, आबाद अपनी जगह पर। तो वो दावे जो किए गए हैं कि ग्वादर में तरक्की दी गई है, ग्वादर के लोग पानी से महरूम है, बिजली से महरूम है, गैस तो सुई की गैस हमें नहीं मिली और आपकी कतर से आने वाली या ईरान से आने वाली गैस हमें कहां मुयस्सर होगी। दूसरा जो है जनरल स्पीकर, जो ज्यादतियां की गई हैं, बलूचिस्तान का जो कोटा है फेडरल सर्विसेज में, मेरे पास एक लिस्ट है जो मैं शाह साहब को भी मुहैया करूंगा, 18,000 पोस्ट जो हैं बलूचिस्तान की वैकेंट पड़ी हुई है, 18,000 क्यों नहीं दी गई, क्यों नहीं दी जा रही और उसके लिए क्या क्या इकदाम आते हैं, क्योंकि वक्त भी बहुत कम है। मैंने मुख्तसर इसमें अपनी तजावीजें लिख दी है और ये एक दूसरी लिस्ट है जनरल स्पीकर, ये भी मैं आपकी प्रॉपर्टी बनाना चाहता हूं असेंबली की, इस हाउस की, जिसमें के वफाकी कोटा जो है, चाहे उसमें कॉरपोरेशन है या वफाकी हुकूमत का जो कोटा है, उसमें क्या क्या ज्यादतियां की गई है। शाह साहब ये मैं आपकी को कॉपी इसकी भिजवा दूंगा और आखिर में सिर्फ इतना अर्ज करूंगा कि हुकूमत की जो कुछ आइन में रहते हुए पॉलिसियों और सही इकदाम की हम हिमायत करेंगे, लेकिन एक बात, मैंने जब शामू शाह साहब कोयटा आए थे उनसे अर्ज किया था मैंने कि ना मुझे हमें कोई वजारत चाहिए, ना ही हम किसी वजारत के उम्मीदवार हैं, हमारे ये छह मुतालबात मान लिए जाएं, आजाद बेंच पे बैठे हुए हम आपको सपोर्ट करते रहेंगे। लेकिन अगर हज़्ब रवायत वही वादा खिलाफी, जब मैं आ रहा था तो बुजुर्गों ने कहा था कि बेटा जा रहे हो वहां पे एहतियात से, बाबूजी धीरे चलना, इस शहर में हैं बड़े धोखे। तो इस बार हम धोखा खाने नहीं आए हैं, हम बैठेंगे आजाद बेंचों पे, आपकी मुकम्मल हिमायत करेंगे, लेकिन जो रोल अपोजिशन का होगा जायज मकाम पर उनका भी हम वही साथ दे देंगे, जायज ना जायज नहीं, आपके भी जो जायज इकदाम होंगे आपसे बढ़कर हम आपका साथ देंगे। आखिर में आपका शुक्रिया अदा करूंगा जनरल स्पीकर, अगर मेरे इन चंद अल्फाजों से किसी की दिल आजारी हुई है।